تم انما خلقناکم عبثا، تم کیا سمجھتے ہو کہ تم ایسے ہی بیکار ہو، آزاد ہو، جو مرضی کرو. ہاں یہاں کوئی کچھ نہیں کہے گا، ایسے تھوڑے تھوڑے ٹھوکریں آئیں گی. ایحسب الانسان ان یترک سدا، کیا خیال ہے تمہیں کوئی نہیں پوچھے گا، ایسے ہی چھوڑ دیا جائے گا؟ تو ان دونوں ذہنوں کی نفی قرآن کرتا ہے کہ ہم آزاد ہیں، جو مرضی کریں. اچھا بھائی، ہم دنیا میں آئے اپنی مرضی سے آئے، آزادی کہاں ہے؟ اب ہم مرنا نہیں چاہتے، کوئی موت سے بچ کے دکھائے. اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، جاؤ جاؤ بھاگو، ساری دنیا کو پہرے دار بنا دو اور موت سے بچ کے دکھا دو. حضرت علی کا فرمان ہے، الموت لیس منہ الفوت، آج تک کوئی موت سے بچا ہو تو مجھے دکھا دو. ان اقمتم له اخذکم، ان فررتم منہ ادرککم، اس کا مقابلہ کرو گے تو گرنا تمہارا ہی مقدر ہے، اس سے بھاگو گے تو پکڑے جانا تمہارا ہی مقدر ہے. تو آزاد کہاں ہیں؟ ہم بڑھاپا چاہتے ہیں، بوڑھے ہو جائیں، دانت ٹوٹ جائے، آنکھوں پہ، جن کے آنکھوں پہ ابھی عینک لگی ہوئی ہے یہ چاہتے ہیں کہ ان کو عینک لگے، جن جو گنجے ہو گئے وہ چاہتے ہیں کہ وہ گنجے ہو جاتے، جو بڑھاپا آیا تو وہ چاہتے ہیں کہ ہم بوڑھے ہو جاتے. اب آپ دیکھو تو صحیح کہ ہم کس طرح جکڑے ہو گئے. یہ آزاد، یہ جہان آزادی کے لیے ڈیزائن نہیں کیا گیا. جو یہاں اس ذہن سے چلے گا ہمیشہ دکھی رہے گا اور اوروں کو بھی برباد کرے گا. یہ دو بڑے غلط ذہن ہیں، پیسے سے سب کچھ ہوتا ہے، پیسہ بناؤ، پیسہ بناؤ، پونڈ بناؤ، مال بناؤ، اور ہم آزاد ہیں، جو مرضی کرے، مجھے کون ہے پوچھنے والا، یہاں تو کوئی نہیں پوچھنے والا. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم آزاد ہو، تمہیں کوئی اگر پوچھ نہیں رہا تو اس کا مطلب یہ نہیں تم آزاد ہو. تم پر ایک آنکھ لگی ہوئی ہے جو نیند سے پاک ہے، لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، ایک اللہ ہے جو نیند سے پاک ہے، جو اونگ سے پاک ہے. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ، تمہارے دونوں کندھوں پر فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں، جو کچھ کر رہے ہو لکھا جا رہا ہے، لکھا جا رہا ہے، لکھا جا رہا ہے. بَلَا وَرُسُلُنَا لَدَيْهِمْ يَكْتُبُونَ، تم جو کچھ تم کرتے ہو فرشتے کی قلم میں آ رہا ہے، آ رہا، آ رہا ہے. ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد، یہ میں بول رہا ہوں، اس کا ہر بول فوراً جا رہا ہے میرے اللہ کے نظام میں، کمپیوٹر میں جا رہا ہے، جا رہا ہے، جا رہا ہے، جا رہا ہے. یہاں سے گالی دوں ادھر سے سسٹم چلے گا، الٹے ہاتھ میں کمپیوٹر ہے وہ لکھے گا، یہاں سے دعا دوں رائٹ ہاتھ میں کمپیوٹر، فرشتہ، کسی کو نہیں سمجھ میں آیا تو کمپیوٹر تو سب کو سمجھ میں آئے گا. بھائی فرشتہ کیا ہوتا ہے؟ یوں سمجھو ایک جیتا جاگتا کمپیوٹر ہے میرے اللہ کا. تم یوں بھی دیکھو گے تو وہ لکھے گا، یوں دیکھو گے تو لکھے گا، تمہاری نظر کیوں اٹھی وہ یہ بھی جانتا ہے. آزادی کہاں ہے؟ بوڑھا باپ بیٹھا ہوا ہے، جوان اولاد مر رہی ہے، آزاد ہے؟ آج شادی ہوئی ہے کل موت آ گئی، آزادی ہے؟ دنیا کی ہر شے موجود ہے، خوشی کوئی نہیں تو لاؤ خوشی لاؤ. ہر نعمت موجود ہے، خوشی کوئی نہیں. بیماری سے لڑ سکتے ہیں، سر درد اپنی مرضی سے ہوتا ہے، کوئی چاہتا ہے میں مستقل سر درد کا مریض، ابھی بھی اس کے ساتھ بول رہا ہوں، میں چاہتا ہوں مجھے سر درد رہے ہر وقت، کون یہ کر رہا ہے؟ تو کون یہ کہتا میں آزاد ہوں؟ تم ہنسنا چاہتے ہو تمہارے آنسو نکل رہے ہیں، تم رونا چاہتے ہو تمہاری آنکھ ساتھ نہیں دیتی.
तुम अपनी जिंदगी को बचाने के लिए प्रोटेक्टर लगाते हो और तुम्हें उठा के जाके मिट्टी में डाल देते।